सर मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। जी, जैसा कि आपके इल्म में है कि कल मैंने तवाबे की मुकम्मल बहस आपको याद करने के लिए कहा था। तो नूरे हिरा, आप बताएं, आपने मुकम्मल रिवाइज करके आई हैं? क्योंकि सर आपने मेरे अब्बू पीछे की कुछ तबीयत क्लासेस नहीं ठीक पढ़ी नहीं है। हैं, तो रिवाइज किया है आपने अभी? नहीं सर, मेरे अब्बू की तबीयत ठीक नहीं है तो मुझे पढ़ने का टाइम नहीं मिलता। कल सिर्फ क्लास ही ली थी, उसके बाद मैंने पढ़ा कुछ नहीं है। प्रेजेंटेशन के अच्छा, लिए मैंने मतलब कहा जो था हमारा तो कल का लेसन है वो भी नहीं? नहीं सर। प्रेजेंटेशन आप आज पेश करेंगी? जी जी। चले। जी, मुन्ना नईम साहबा, आपसे बाद में सुनते हैं इंशाल्लाह। पहले जो है वो इनसे प्रेजेंटेशन ले लें। जी, आप जी सर वहां से ठीक है। शेयर करें, मैंने इधर से ऑप्शन दे दिया है। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा टॉपिक इसको था थोड़ा लफ्ज़ सा और बड़ा कर लें, अगर बड़ा हो जाए तो। बड़ा हो सकता है कि नहीं? चले, ठीक है, इतना काफी है। जी। लफ्ज़ और इसकी अक़साम। मेरा टॉपिक था लफ्ज़। लफ्ज़ का लुग़वी मानी है बोलना, फेंकना, और इस्तिलाही मानी है इंसान के मुंह से निकलने वाली आवाज़ों को लफ्ज़ कहते हैं। लफ्ज़ की अक़साम। लफ्ज़ की दो अक़साम है, बामानी और बेमानी। बामानी लफ्ज़ को मुस्तामल भी कहते हैं और बेमानी को मुहम्मल भी कहते हैं। बामानी लफ्ज़ वो लफ्ज़ जिसका कोई मानी और मफ़हूम हो। बामानी लफ्ज़ को मुस्तामल या मौजू भी कहा जाता है। मसलन किताबुन, मुहम्मदुन, बलदुन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और फिर बेमानी लफ्ज़ वो लफ्ज़ जिसका कोई मानी और मफ़हूम ना हो। बेमानी लफ्ज़ को मुहम्मल या गैर मौजू भी कहा जाता है। और इसकी मिसाल जिस तरह दईज़ुन का मक़लूब है ज़ईदुन, और ये अरब के यहाँ इस्तेमाल होता है, इस तरह के मक़लूब यूज़ किए जाते हैं। बामानी लफ्ज़ की अक़साम। बामानी लफ्ज़ की दो अक़साम है, मुफ़रद और मुरक्कब। मुफ़रद जो होता है वो एक अकेला होता है, और मुरक्कब में कुछ अल्फ़ाज़ मिल के जो है, कुछ कलिमात मिल के एक लफ्ज़ बनाता है, एक पूरा वो जुमला बन जाता है। तो मुफ़रद जो होता है वो कलिमा भी कहलाता है, और इसकी मिसाल है किताबुन, और मुरक्कब की मिसाल है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सर मेरा बस टॉपिक इतना ही था। बड़ी मुख्तसर आपने तैयार की है। सर मैंने इसको बहुत देखा इधर-उधर से, लेकिन मुझे इस पे लफ्ज़ के बारे में कुछ भी नहीं मिल रहा था, सिर्फ़ डेफ़िनेशन थी, और मिसालें वगैरह भी कोई ख़ास इस तरह का नहीं मिल रहा था। हम्म। दो एक जो अपनी किताब थी उसमें से कुछ इस तरह थोड़ा डिस्क्राइब किया हुआ था, और एक और किताब कौन कौन थी सी किताब से तालीम आपने सर्च किया? तालीम अन-नहव वाली एक किताब थी। उसमें बस थोड़ा-सा इस तरह डिटेल से लिखा हुआ था, बाकी सब जगहों पे जो है सीधा जो है ना अगली बहस स्टार्ट हो जाती थी। कलमा वगैरह की, कलमा की इक़साम, इसम, हर्फ, फ़ेल, ये स्टार्ट हो जाती थी। सही है। चले, ठीक है। बारकल्लाहु फीक। जी, मोना नईम साहिबा, आप बताइए, तवाबे की कितनी अक़साम है? बल्कि मबनी अस्मा का हमारा चैप्टर चल रहा था। तो जी मबनी जी। अस्मा कितने हैं टोटल? पीछे से रिवाइज मबनी किया समा हमने सारा? जी जी सर। सर अल्हम्दुलिल्लाह। मबनी असमा से किया हुआ है। जी जी, मबनी अस्मा ही मैं कह रहा हूँ। जी जी ये किया हुआ है सर। तो वैसे मैं आपको बता दूं कि आज मैंने आपका क्विज भी अपलोड कर दिया है, लेकिन वो तवाबे की पूरी बहस से है सिर्फ। तो जी वो जरा सर जी टाइम दे, आप देखिए। लोग उसको हल कर लें। जी। जी सर इंशाल्लाह। सर जो मबनी अस्मा है टोटल 8 हैं, उसमें है ज़माइर हैं, अस्माए इशारात हैं, अस्माए मौसूला हैं, अस्माए अफ़आल हैं, और अस्माए कनायात और मबनी ज़रूफ़ हैं। ठीक है, आप इनमें से अस्माए इशारात जो हैं वो बता दें। अस्माए इशारा से क्या मुराद है, उनकी कितनी अकसाम है, कौन कौन से हैं? जी सर, अस्माए इशारा सर वो इसम होता है जो किसी हम चीज़ की तरफ इशारा, किसी मुअय्यन चीज़ की तरफ हम इशारा करते हैं। और अस्माए इशारा जो होते हैं वो 3 होते हैं। करीब होता है, इसमें इशारा मतलब करीब है, इसमें इशारा मुतवस्सित होता है, इसमें इशारा बईद होता है। और जो यहाँ पे हमने पढ़ा है वो करीब और बईद पढ़ा है। जी। और करीब वो है जो करीब के लिए इशारा किया जाता है, और इसमें इशारा बईद वो है जो बईद के लिए किया जाता है। और जो इसकी मिसालें हैं वो इसमें जो करीब के लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं वो मुज़क्कर के लिए है हाज़ा, हाज़ानी और हाउलाई, और जो मुअन्नस के लिए हाज़िही, हातानी और हाउलाई। और ये जो हाथानी या बईद हाथैनी?
جی نسبی سر حالت اور ہاں جری حالت میں ہاتھ ہی نہیں ہو جائے گا، ٹھیک ہے. جی سر. اور بعید کے لیے جو ہوگا وہ ذالی کا زانی کا الائی کا، اور جو مؤنث کے لیے ہوگا وہ تل کا تانی کا الائی کا. ٹھیک ہے، چلیں ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اس طرح ہی آپ بتا دیجئے آخری جو ہم نے سب سے آخر میں پڑھا ہے، مبنی ظروف. ضرور سر. جی مبنی مبنی ظروف. ظروف جو ہم نے پڑھے تھے وہ 2 پڑھے تھے، اور ظروف وہ ہوتا ہے جو کسی اس کے بارے میں، یہ سب ہوتا ہے جو فعل کے وقوع ہونے کے بارے میں بتایا ہے، اس کا مطلب وقت بھی اور جگہ بھی، دونوں چیزیں ہاں بتائے. مطلب ان میں سے کوئی ایک بھی ہو سکتی ہے اور دونوں بھی ہو سکتی ہیں. ٹھیک اور ہے. یہ 2 طرح سے آتے ہیں، معرب بھی آتے ہیں اور مبنی بھی ہوتے ہیں. اور جو معرب ہے اس کا مطلب اعراب اوبویسلی بدلے گا اس لفظ کو کی، اس معرب میں نہیں کہیں گے، وجاہت. معرب. معرب کہیں گے، معرب. معرب نہیں کہیں گے، ٹھیک ہے. جی جی سر. معرب. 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 معرب جی سر. آپ نے اصل اور میں جو را کے اوپر شد پڑھ دی ہے نا، معرب. معرب نہیں ہے، معرب. جی معرب ہے جی سر سوری. اور جو مبنی ہے اس میں یہ ہے کہ ان کا اعراب جو وہ نہیں بدلے گا، وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے تبدیلی کو. اور یہ ٹوٹل الفاظ تھے 18 ہیں سر. میں نے کوشش کی ہے یاد کرنے کی. چلیں کوشش قبل. سنا دیں جتنے آتے جی ہیں. جی جی سر. کہ قبل بادو فوقو تحت امامو خلفو حیثو اذا از، اور انا متا مز منسو کتو اوزو اور امسی. اور سر اتنے کی یاد رہے ہیں چلیں مجھے. ماشاء اللہ 16 آپ نے کر دی ہیں، 2 رہ گئے ہیں، انا اور ایانا. چلیں جی ماشاء جی اللہ، اللہ آپ کو برکتوں سے نوازے. اتنی محنتی کوشش ہی کافی ہے. چلیں جی ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. جی آگے حماد رفیع صاحب. جی سر السلام علیکم. کیسے ہیں آپ حماد صاحب؟ خیریت ہے؟ آپ 2 دن نہیں آئے کلاس میں، کل نہیں آئے شاید، اس سے پچھلے ہفتے میں بھی شاید نہیں آئے تھے. میں سر صرف کل نہیں آیا تھا. اچھا اچھا. تو پچھلے آپ ہفتے نے ڈیٹ کچھ جوائن ریوائز کی کیا ہے، تھی. یاد کیا ہے؟ جی سنائیں جی گے؟ جی سر. جی چلیں سر ماشاء اللہ. انشاءاللہ. آپ بتائیے مبنی اسما کتنے ہیں، کون کون سے؟ مبنی اسما 6 ہیں سر. جی اور اس میں اسم ضمائر ہیں، اور اشارات ہیں، موصولہ افعال ہیں، کنایات ہیں، اور مبنی ضرور. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. تو اسماء موصولہ کون سے ہیں؟ اسماء موصولہ آ، آ، اسماء موصولہ سر یہ ماں اور پہلے تو اسم موصول کی ماں. تعریف کریں نا، کہ اسماء موصولہ سے مراد کون سے ہیں، اس کی تعریف کیا ہے. پھر آگے بتائیں کہ یہ کون کون سے ہیں. اللہ زی، اللہ دانی، یہ والے ہیں. جی سر. ہاں. اور اسماء موصولہ سے مراد سر وہ اسماء ہیں جو صلہ کے بغیر تنہا جملے کا مکمل جز نہیں بنتے. ٹھیک ہے. اور جی یہ سر. ہیں اللذی، اللذان، اللذین، الذین، اللتی، اللتان، اللتین، اللاتی، اللواتی، اللائی، اور ما من ایون ایتن. یہ اگرچہ کتاب میں نہیں تھی لیکن میں نے کہا تھا یہ بھی آپ لوگ لکھ لیں. تو ہمارا جی سر. آخری لاسٹ لیسن یاد کیا آج والا، مبنی ظروف کا. سر مبنی ضرور تو 2 طرح کے ہوتے ہیں، اور اس میں وقت اور جگہ کا تعین ہاں کیا ہوتا ہے. اور یہ 2 طرح کے ہیں، معرب اور مبنی. اور جو معرب ہوتے ہیں وہ جیسے حاضہ یوم العید. اور جو مبنی ہے وہ بھی جیسے 18 ہیں. اور مبنی ضرور جو ہے ان میں سے آپ نے وہ کچھ 18. یاد کیے ہیں؟ جتنے یاد ہیں وہ سنا دیں، جتنے بھی کیے ہیں. سر قبلو، انا، اینا، متا، از، ازا، اوزن، تحتا، قبل و بعد. طرفا، تحتا، تحتا، تحتو، فوقو، امامو، خلفو، آگے پیچھے اوپر نیچے. ہاں اور ایانا، امسی، اثر. یہ جو نا ایانا نہیں ہوگا، ایانا، یا کے اوپر تشدید ہے، اس کو تشدید یا کے ساتھ پڑھیں گے، ٹھیک ہے. جی سر. چلیں ماشاءاللہ. اسماء افعال کے بارے میں آپ بتائیں کہ اسماء افعال سے مراد کون سے اسماء ہیں؟ سر یہ
जो कायम मुकाम के तौर पर फेल के कायम मुकाम होते हैं, ये जो है ना, किस ये चीज ऐसे में अफाल फेल होते के हैं कायम मकाम होते हैं? कौन सी चीज में? ये सर मानी के अंदर कायम मुकाम होते हैं हाँ, माना फेल के। में और अमल में। अमल में और माना में फेल के कायम मकाम है, लेकिन फेल और की अलामत कबूल नहीं करते। जी सर, फेल की अलामत कबूल नहीं करते। हाँ, तो कितनी और अकसाम है अस्माए अफ़आल की? इसकी भी तीन इकसाम है। ये माजी में भी है, और मुजारे में भी है, और अमर में भी है। और माजी में तीन है, हाता, शताना और सराना। ठीक है। और मुजारे में है कद, कद, कद और कत। और अमर में है हलुम्मा और हय्या, हय्यल्ला, हय्यल, है या हल? हय्या हल। हाँ, रुवैदा, बलहा, है या हल, हलुम्मा। जी सर। हाँ। चलें, ठीक है, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक। जी आसिया जवेद, आप बताएं, आपने कुछ रिवाइज किया है? अस्सलाम वालेकुम जी सर। वालेकुम अस्सलाम। लेसन सुनाएंगी? जी, चलिए आप बताइए, मबनी अस्मा कितने हैं, कौन कौन से हैं? मबनी अस्मात 6 है, 6 किस्में हैं मबनी अस्मा की। और इनमें कौन कौन से हैं? ज़मायर, इस्माए इशारात, इस्माए मसूला और इस्माए अफ़ाल, इस्माए कनायात और मबनी ज़रूफ। हाँ, मबनी ज़ुरूफ। जी ज़मायर, ज़मायर की कितनी अकसाम है? सर, ज़मायर की मेरे ख्याल तीन ठीक है, इकसाम। बुनियादी तौर पर तीन ही हैं पहले: मरफू, जी मंसूब और मजरूर। जी और उसके बाद फिर आगे उनमें से मरफू की कितनी है? सर, वो आगे मैंने पढ़ाई नहीं, मैंने कहा बस इतना ही काफी है। अभी इतना ही काफी है। सर थोड़ा थोड़ा ये डालना पड़ेगा, ये थोड़ी मुश्किल है, और असाइनमेंट भी आपने मुझे इसकी दे दी, मैं अच्छा, असाइनमेंट आप बना रही हूँ। नए, मैंने थोड़ी आपने थोड़ी आपने आज असाइनमेंट तैयार की हुई है? अभी मुकम्मल नहीं हुई, मैं कर रही हूँ, बस थोड़ी सी रह गई है। तो कितने हमारा पेज जो की बनानी है आखिरी सर? आखिरी दो लेसन थे, अस्माए किनायात और मबनी ज़ुरूफ, ये आपको याद है? जी, मबनी ज़रूफ, जी सर, मैंने कल लेक्चर सारा जो लिया हमने था कल मबनी पढ़ा, ज़रूफ। चलें कल वाला ही सुना दें। जी मबनी ज़ुरूफ से क्या मुराद है और इसकी कितनी किस्में हैं, और ये मबनी ज़ुरूफ कौन कौन से हैं? जी सर, मबनी ज़रूफ, ज़रूफ की जमा है वो इस समय जो फेल के वाकया होने की जगह या वक्त बताते हैं। ठीक है। दो किस्में हैं, ज़रूफ़े मुहरिब और ज़रूफ़े मबनी। ज़रफ़े मोअरब, मोअरिब नहीं कहना, इसको मोअरब कहना है। रा के ऊपर मुअरब, जबर। जी जी। ठीक है, तो ठीक है सर। ये कौन कौन से मबनी ज़ुरूफ हैं? मबनी ज़रूफ जो है जो वक्त और जगह बताते हैं, जैसे कबल, बाद, फौक, तहत, अमाम। खल्फ, ये छह तो सिमतें ही हो गई ना, जी आगे पीछे मैंने, ऊपर नीचे दाएं बाएं, ये छह तो जी सिमतें सर ही ये हो गई। आसान थी, ये मैंने याद कर ली। हाँ, तो बाकी में से कोई दो चार, एक दो, जितने भी बाकी ज़हन में आ अम्म, रहे हैं। सर नहीं है। नहीं, मैंने बस इतनी की थी। हाँ, चलें, कोशिश कोशिश करें, ये जो पीछे से रह गया है वो सारा उसको कवर करें। लेक्चर जो है वो मौजूद हैं LMS पर। तो जी सर, मैं सुन रही हूँ, जी, और इंशाल्लाह ताला मैं और जल्दी हमारा इसी क्विज हफ्ते जो जो है, है इसको। क्विज भी आ रहा है। क्विज मैंने LMS पर अपलोड कर दिया है, और ये 8 तारीख तक, यानी 8 जनवरी तक आप उसको कर सकते हैं। ठीक पाँच है छह सर, दिन दे दिए इंशाल्लाह आप ताला। लोगों को। ये हमारा मेहरबानी, शुक्रिया। ग्रामर का शायद पांचवा पांचवा क्विज है, और उसके बाद छठा होगा, और फिर हमारा सेमेस्टर जो है वो इंशाल्लाह पूरा हो जाएगा। ठीक हो गया, हाँ। थैंक यू सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद।
नमाज से पहले हमने मबनी अस्मा की पूरी जो बहस थी वो हमने सुनी, आप लोगों ने माशाल्लाह अच्छी याद करके सुनाई। तो अभी हम आगे जो है पढ़ते हैं। चूँकि इल्म नहव के अंदर एराब की बहस होती है और एराब जो है वो किसी भी कलमा के आखिरी हरफ पर ज़ाहिर होता है अगर एराब बिल हरकत है, और अगर एराब बिल हर्फ है तो वो फिर वाव या और अलिफ की सूरत में कलमा के दरमियान में भी ज़ाहिर हो जाता है, जैसे मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, रजुलानी। लेकिन हकीकत यह है कि वो आखिर में जो दो तीन हरफ होते हैं वो एराब ही होते हैं। तो फेल का एराब बयान करने से पहले पहले साहिब किताब ने यहाँ पर फेल की अक़साम बयान की हैं, और ये सारी वही चीज़ें हैं जो आप इससे पहले इल्म क़वाइद सर्फ़ के अंदर पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। फेल की तकसीम कई एतबार से है, यानी फेल जो है मुख्तलिफ एतबार से उसकी तकसीम होती है। मारूफ और मजहूल के एतबार से होती है, या फिर मफूल बिही होने ना होने के एतबार से होती है, यानी जिसको लाजिम और मुताद्दी कहते हैं। इसी तरह एराब के एतबार से होती है, और फिर ज़माने के एतबार से होती है। मोरब और मबनी के एतबार से भी फेल की अकसाम होती हैं, किस्में होती हैं, तकसीम होती है। तो सबसे पहली तकसीम जो यहाँ पर बयान की गई है वो है ज़माने के एतबार से, कि फेल जो है उसमें कौन सा ज़माना पाया जा रहा है, गुजरा हुआ ज़माना है या हाल है या मुस्तकबिल है, या उसमें किसी काम को करने का हुक्म दिया जा रहा है। तो ज़माने के एतबार से फेल की तीन किस्में हैं, फेल माजी, फेल मुजारे और फेल अमर। मैं ज़्यादा तफसीलात नहीं बयान करूँगा क्योंकि आप लोगों ने ये पढ़ा हुआ है। फेल माजी वो फेल है जो किसी काम के गुज़श्ता ज़माने में वाक़े होने पर दलालत करे, यानी गुजरे हुए ज़माने में किसी काम के वाक़े होने पर दलालत करे। जैसे कातबा, कातबा का माना है उसने लिखा। कब लिखा? गुजरे हुए ज़माने में, गुज़श्ता ज़माने में लिखा। दूसरा फेल है फेल मुजारे, वो फेल है जो किसी काम का ज़माना हाल या मुस्तकबिल में वाक़े होना बताए, यानी ज़माना हाल और मुस्तकबिल दोनों में बताता है या दोनों में से किसी एक में बताता है। जैसे यक्तुबु, वो लिखता है या लिखेगा। यक्तुबु का माना है वो लिखता है या लिखेगा। तो ज़माना हाल या मुस्तकबिल की तायीन जो है वो सियाक़ो सबाक़ से होगी कि हमने यहाँ पर इसका तर्जमा ज़माना हाल के एतबार से करना है या मुस्तकबिल के एतबार से करना है। तीसरा फेल है फेल अमर। तो फेल अमर के अंदर किसी काम को करने का हुक्म दिया जाता है। फेल अमर के अंदर किसी काम को करने का हुक्म दिया जाता है, जैसे उक्तुब, तू लिख। इसी तरह उदरुस, तू पढ़। तो फेल अमर में जो हुक्म होता है वो उमूमन मुस्तकबिल के माना में ही पाया जाता है, मुस्तकबिल का ही हुक्म होता है। तो ये थी तकसीम ज़माने के एतबार से। ज़माने के एतबार से फेल की तीन किस्में हैं, माजी, मुजारे और अमर। उसके बाद है मफूल बिही, चाहने और ना चाहने के एतबार से। मफूल बिही चाहने का मतलब ये है कि ऐसा जुमला है कि फ़ाइल के साथ उसका माना वाज़े नहीं होता, मफूल की उसको बाकायदा ज़रूरत होती है और वो चाहते हैं कि यहाँ पर मफूल को भी बयान किया जाए। और बाज़ फेल ऐसे होते हैं कि वो फ़ाइल पर ही मुकम्मल हो जाते हैं, मफूल की ज़रूरत ही नहीं रहती, उसका माना और मफहूम जो है वो उसी पर वाज़े हो जाता है। तो जिन फेलों का माना बगैर मफूल के वाज़े हो जाता है, मुकम्मल हो जाता है, उनको फेल लाजिम कहते हैं। लेकिन जो मफूल बिही को भी चाहे उसको फेल मुताद्दी कहते हैं। फिर आगे फेल मुताद्दी जो है उसमें फेल मुताद्दी बयक मफूल, यानी एक मफूल के साथ जो मुताद्दी हो रहा हो, या दो मफूलों के साथ मुताद्दी हो रहा हो, या तीन मफूलों के साथ मुताद्दी हो रहा हो।
تو وہ ترجمہ یا عبارت ایسی ہوتی ہے کہ جملہ اس وقت تک پورا نہیں ہوتا جب اس میں ایک یا دو یا تین مفعول جو ہیں وہ نہ لائے جائیں۔ سب سے پہلے ہے فعل لازم۔ اس سے مراد وہ فعل ہے جس کا اثر فاعل تک ہی محدود رہے اور بذات خود مفعول بھی کو نصب نہ دے سکے، جیسے ذہب زید، زید چلا گیا، نام الطفل، بچہ جو ہے وہ سو گیا۔ تو اب یہ دو مثالیں ایسی ہیں کہ یہاں مفعول کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ زید چلا گیا، مفہوم واضح ہے، جملہ مکمل ہے۔ بچہ سو گیا، مفہوم واضح ہے، جملہ مکمل ہے۔ اس کے بعد آگے فعل متعدی ہے۔ اس سے مراد وہ فعل ہے جس کا اثر فاعل سے تجاوز کر کے مفعول بھی تک چلا جائے اور وہ بذات خود مفعول بھی کو نصب بھی دے، جیسے کاتب خالد الدرس، لکھا خالد نے سبق۔ اگر آپ اسے اتنا صرف کہہ دیتے نا کاتب خالد، خالد نے لکھا، تو اس میں مفہوم واضح نہیں ہوتا، جملہ مکمل نہیں ہوتا، انسان کے ذہن میں فوراً یہ سوال آتا ہے کہ خالد نے کیا لکھا۔ تو یہاں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ خالد نے سبق لکھا۔ تو کاتبہ فعل، خالد نے اس کا فاعل، الدرسہ مفعول، فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔ اب پھر فعل متعدی کی تین قسمیں ہیں۔ فعل متعدی ایک وہ ہوتا ہے جو ایک مفعول پر پورا ہو جائے، جیسے اوپر ہم نے مثال پڑھی کاتب خالد الدرس، اور نیچے دوسری مثال ہے قرأ حامد الکتاب، حامد نے کتاب پڑھی۔ تو یہ دونوں مثالیں جو ہیں ان میں فعل متعدی بیک مفعول ہے۔ بسا اوقات دو مفعول ہوتے ہیں فعل متعدی بدو مفعول، جیسے کسوت الفقیرہ، میں نے پہنایا فقیر کو۔ اب فقیرہ مفعول بھی ایک تو آ گیا ہے، لیکن کیا پہنایا اس کی ابھی تک طلب باقی ہے۔ کسوت الفقیرہ ثوبا، میں نے فقیر کو کپڑا لباس پہنایا۔ تو اب یہاں کسوت فعل با فاعل ہے، الفقیرہ مفعول اول ہے اور ثوبا مفعول ثانی ہے۔ فعل اپنے فاعل اور دونوں مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا۔ اور بسا اوقات تین مفعول جو ہے وہ آ جاتے ہیں، جیسے اعلم الطبیب، بتلایا آگاہ کیا ڈاکٹر نے، المریضہ مریض کو، الدواء نافعا، کہ دوا جو ہے وہ نفع بخش ہے، مفید ہے۔ تو طبیب نے مریض کو بتایا، عالمہ فعل، طبیب فاعل اور مریضہ مفعول اول۔ کیا بتایا؟ الدواء، دوا کا بتایا، یہ دوسرا مفعول آ گیا، لیکن پھر بھی جملہ مکمل نہیں ہو پا رہا تھا کہ دوا نقصان دہ ہے یا فائدہ مند ہے یا کیسے ہے، نافعا۔ پھر تیسرا مفعول آ کر اس کی وضاحت کی گئی کہ طبیب نے مریض کو یہ بات بتائی کہ دوا جو ہے وہ نفع بخش ہے۔ تو عالمہ فعل، الطبیب فاعل، المریضہ مفعول اول، الدواء مفعول ثانی، نافعا مفعول ثالث۔ فعل اپنے فاعل اور تینوں مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا۔ تو یہ تقسیم تھی مفعول بھی کو چاہنے یا نہ چاہنے کے اعتبار سے۔ پھر اسی طرح ایک اس کی تقسیم ہے نسبت کے اعتبار سے، یعنی فعل کو کرنے والا کون ہے، فاعل موجود ہے یا فاعل موجود نہیں ہے۔ اگر تو فاعل موجود ہو تو اس کو فعل معروف کہتے ہیں، اور اگر فاعل موجود نہ ہو تو اس کو فعل مجہول کہتے ہیں۔ اس اعتبار کے فعل کی دو قسمیں ہیں، معروف اور مجہول۔ فعل معروف وہ فعل ہے جس کی نسبت اس کے فاعل کی طرف ہو، جیسے شرب سعید اللبن، پیا سعید نے دودھ۔ تو یہاں شاربہ فعل ہے، سعید فاعل ہے اور اللبن یہ مفعول ہے۔ تو دودھ پینے کی نسبت جو ہے وہ فاعل سعید کی طرف ہو رہی ہے، شاربہ کی نسبت سعید کی طرف ہے جو کہ فاعل ہے۔ فعل مجہول وہ فعل ہوتا ہے جس کی نسبت فاعل کی بجائے نائب فاعل کی طرف ہو، اور نائب فاعل حقیقت میں مفعول ہوتا ہے جس کو فاعل کو حذف کرنے کے بعد فاعل کی جگہ پہ رکھ دیا جاتا ہے، یعنی مفعول کو فاعل کا نائب بنا کے رکھ دیا جاتا ہے، اور اس کا اعراب وہی ہوتا ہے جو فاعل کا ہوتا ہے۔ جب مفعول فاعل کا نائب بن کر آئے گا تو اس کو
اس کا بھی اعراب وہی ہوگا جو فاعل کا ہوگا، اس کو نائب فاعل کہتے ہیں۔ جیسے شرب اللبن، دودھ پیا گیا۔ اب اس میں یہ بات تو واضح ہے کہ دودھ پیا گیا، لیکن کس نے پیا اس بات کی وضاحت نہیں ہے، تو پھر یہاں پر اس کو نائب فاعل قرار دے کر شربا فعل مجہول آئے گا اس سے پہلے۔ اس میں شربا کی نسبت اللبن نائب فاعل کی طرف ہے، اور اسی طرح فعل کی ایک چوتھی قسم اور چوتھی تقسیم جو ہے وہ اعراب و بنا کے اعتبار سے ہے، معرب اور مبنی ہونے کے اعتبار سے ہے، کیونکہ بعض افعال ایسے ہیں جن کا اعراب ہمیشہ ایک ہی رہتا ہے، جبکہ بعض ایسے ہیں جن کا اعراب جو ہے وہ عامل کے آنے سے بدلتا رہتا ہے۔ اس اعتبار سے فعل کی دو قسمیں ہیں، معرب اور مبنی۔ پیچھے جتنی قسمیں بیان کی گئی ہیں وہ صرف تمہیدی ہیں، اصل اعراب سے تعلق جو ہے اس آخری قسم کا ہے کہ فعل بھی معرب اور مبنی ہوتا ہے۔ چونکہ ہم پیچھے مبنی اسماء اور معرب اسماء سارے پڑھ چکے تھے، معرب اسماء کی مکمل تفصیلات، قسم مفرد منصرف صحیح، اسی طرح جمع مکسر صحیح، پھر جمع مذکر سالم کا اعراب، جمع مؤنث سالم کا اعراب، تسنیہ کا اعراب، اور پھر آگے اسماء اسم مقصور اور اسم منقوص کا اعراب۔ پہلے معرب کی ساری قسمیں پڑھی، پھر مبنی بھی پڑھ لی، لیکن وہ سارے اسماء تھے۔ تو اعراب تو چونکہ فعل کے اندر بھی آتا ہے، لہذا اب یہاں پر فعل کی بھی تقسیم بیان کر دی کہ فعل کے اندر بھی معرب اور مبنی جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ تو اس اعتبار سے فعل کی دو قسمیں ہیں، معرب اور مبنی۔ فعل معرب وہ فعل جس کا آخر عوامل کے تبدیل ہونے سے بدل جائے، جیسے یفعل سے لن یفعل اور لم یفعل۔ فعل مبنی وہ فعل جس کا آخر ایک ہی حالت پر برقرار رہے، عوامل کی تبدیلی سے اس میں کوئی تبدیلی نہ آئے، جیسے ینصرنا سے لن ینصرنا اور لم ینصرنا۔ تو لن چونکہ حروف ناصبہ میں سے ہے، حروف ناصبہ چار ہیں، ان لن کئی اذن، یہ جب فعل مضارع پر آتے ہیں تو فعل مضارع کے آخر سے رفع کو دور کر کے وہاں پر نصب دے دیتے ہیں، یفعل سے لن یفعل۔ اور لم جو ہے یہ حروف جازمہ میں سے ہے، ان لم لما لام امر لائے نہیں، یہ حروف جازم ہے، یہ جب فعل مضارع پر آتے ہیں تو فعل مضارع کے ان 5 صیغوں کو جزم دے دیتے ہیں، تو یفعل سے لم یفعل۔ اب آگے وہ فائدے میں یہ بتا رہے ہیں کہ کون سے افعال معرب اور کون سے افعال مبنی ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ فعل مضارع اکثر معرب ہوتا ہے اور بعض حالتوں میں مبنی ہوتا ہے۔ تو فعل مضارع کے جو 5 صیغے ہیں، جیسے واحد مذکر غائب کا صیغہ یفعل، واحد مؤنث غائب کا صیغہ تفعل، پھر واحد مذکر مخاطب کا صیغہ تفعل، پھر اسی طرح واحد متکلم اور جمع متکلم کے 2 صیغے افعل نفعل، یہ تو سارے معرب ہی ہیں، کیونکہ جب ان کے اوپر حروف ناصب یا حروف جازم آتے ہیں تو ان کے آخر میں نصب اور جزم آ جاتی ہے۔ پھر اسی طرح وہ صیغے جن میں نون اعرابی ہوتا ہے وہ بھی معرب اس اعتبار سے ہے کہ حروف ناصب اور حروف جازم کے آنے سے ان کا نون اعرابی گر جاتا ہے، لیکن جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث مخاطب یہ 2 صیغے ایسے ہیں جن کے اوپر حروف ناصب اور جازم آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ تو اگر آپ کہنا چاہیں تو کہہ سکتے ہیں کہ 2 صیغے فعل مضارع میں ایسے ہیں جو مبنی رہتے ہیں اور ان کا اعراب نہیں بدلتا، باقی 12 صیغوں کے آخر میں اعراب بھی بدلتا ہے اور ان کا نون اعرابی جو ہے اس میں بھی تبدیلی آتی جاتی رہتی ہے۔ جبکہ فعل ماضی اور فعل امر حاضر معروف ہمیشہ مبنی ہوتے ہیں، یعنی فعل ماضی مکمل مبنی ہے، فعل امر بھی معروف پورا مبنی ہے، اور جب وہ فعل امر حاضر معروف کے علاوہ ہو، مثلا فعل امر حاضر مجہول ہو یا فعل امر غائب ہو یا فعل امر متکلم ہو تو وہ فعل مضارع ہی کہلاتا ہے، تو اس کا وہ مکمل، چونکہ اس کے آخر میں اعراب بدل جاتا ہے فعل مضارع کے شروع میں لام امر لگانے سے، تو اس کو معرب کہا جائے گا۔
جی، تو آج کا ہمارا لیسن جو ہے وہ اتنا ہی کافی ہے۔ آج ہم نے فعل کی مختلف اعتبار سے تقسیمیں پڑھی ہیں۔ پہلی تقسیم زمانے کے اعتبار سے ہے، جس میں ہم نے پڑھا کہ فعل کی 3 قسمیں ہیں، ماضی، مضارع اور امر۔ دوسری تقسیم جو ہے وہ مفعول بہ کو چاہنے اور نہ چاہنے کے اعتبار سے ہے۔ اس میں ہم نے 2 قسمیں پڑھی، فعل لازم اور فعل متعدی۔ اور تیسری قسم جو ہے وہ نسبت کے اعتبار سے ہے کہ اس کا فاعل جو ہے وہ موجود ہے یا موجود نہیں ہے۔ تو اس کی بھی 2 قسمیں تھیں، معروف اور مجہول۔ اور چوتھی قسم جو ہے وہ اعراب اور بنا کے اعتبار سے ہے، یعنی معرب اور مبنی ہونے کے اعتبار سے ہے۔ تو معرب سے مراد وہ فعل ہے جس کا آخر عامل کے آنے سے بدلتا رہتا ہے، جیسے یفعل سے لن یفعل یا لم یفعل۔ اور مبنی وہ ہے جس کا آخر ہمیشہ ایک حالت پر رہتا ہے۔ اور فعل مضارع اکثر معرب ہوتا ہے، بعض حالتوں میں مبنی ہوتا ہے، جبکہ فعل ماضی اور فعل امر حاضر معروف ہمیشہ مبنی ہوتے ہیں۔ تو آج کا ہمارا لیسن اتنا ہی ہے۔ اگر اسی لیسن سے متعلق آپ کے ذہن میں کوئی اشکال، کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جی واضح ہی ہے انشاءاللہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ جی سر واضح ہے۔ چلے الحمدللہ۔ تو کل ہم انشاءاللہ پہلے تو اس کی مشق حل کریں گے، بلکہ کوشش کریں آپ لوگ مشق کو حل کر کے لائیں، اور میں یہاں سے پوچھوں گا، اور اس کے بعد ہم اگلا چیپٹر بھی ساتھ ہی پڑھ لیں گے انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔